وسلم عليك يا حبيب الله در نبی پر پڑا رہوں گا پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا کبھی تو قسمت کھلے گی میری کبھی تو میرا سلام ہوگا خلاف ماجو کچھ ہوا ہے نہ کوئی عاشق سے کام ہوگا خلاف ماجو کچھ ہوا نہ کوئی عاشق سے کام ہوگا خدا بھی ہوگا ادھر ہی اے دل جدھر وہ عالی مقام ہوگا در نبی پر پڑا رہوں کام ہوگا کیے ہی جاؤں غرض مطلب ملے گا جب تک نہ دل کا مطلب نہ شام مطلب کی صبح ہوگی نئے فسانہ